अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे मुसलमानों के एक ऐसे मर्द मुजाहिद के बारे में कि जिसने मंगोलों को शिकस्त देकर मुसलमानों की अहयाई नौ का बायस बना। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे रुकनुद्दीन बैबरस के बारे में और बात करेंगे एक ऐसे मार्के के बारे में कि जिसमें मंगोलों को शिकस्त फाश हुई, यानी मार्का ऐनुल जुलूद के बारे में, और जानेंगे कि मार्का ऐनुल जुलूद मुसलमानों के लिए इतनी अहमियत क्यों रखता है। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और मेरे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतालिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। 1223 में ख्वारज़म शाह के एक दरबारी के घर बेटा पैदा हुआ और इसका नाम महमूद रखा गया। तुर्क सुल्तान ख्वारज़म शाह किसी बात पर इस दरबारी से खफा हो गया और उसे कैद कर लिया गया। इस तरह ये आला ख़ानदान गर्दिश में आ गया। इसी दौरान ख्वारज़म की सल्तनत चंगेज़ी हमलों के ज़द में आकर तबाह हो गई और तातारियों ने मुसलमान बच्चों और जवानों को कैद करके ग़ुलाम बनाकर फ़रोख्त करना शुरू कर दिया। महमूद भी इन्हीं बच्चों की तरह ग़ुलाम बनकर मुख्तलिफ़ हाथों फ़रोख्त होता रहा और आखिर में मिस्र के बाज़ार में फ़रोख्त के लिए लाया गया। मिस्र में मुख्तलिफ़ हाथों से होते हुए महमूद फ़ातिमा नामी एक नेक खसलत खातून के तहवील में आ गया। फ़ातिमा का एक बेटा फोत हो गया था जिसका नाम बैबरस था। महमूद की शक्ल इस लड़के बैबरस से मिलती थी, चनांचे फ़ातिमा ने महमूद का नाम बदलकर बैबरस रख दिया और उसे अपना बेटा बना लिया। फ़ातिमा का एक भाई मिस्र के सुल्तानुल मलिक साले नजमुद्दीन के दरबार से मुंसलिक था। इसकी मुलाकात जब बैबरस से हुई तो वो उसे काहिरा सुल्तान के दरबार में ले गया। सुल्तानुल मलिक ने कई लावारिस लड़के अपनी कफालत में लिए हुए थे। इन लड़कों की अच्छी तालीम व तरबियत की जाती, खुराक का ख्याल रखा जाता और सख्त जंगी तरबियत के मराहिल से गुजारा जाता। इस तरह ये लड़के सुल्तान के वफ़ादार बन जाते और सुल्तान के ज़ाती फ़ौज में शामिल कर लिए जाते। यही तरीका बाद में तुर्कों ने इख्तियार किया और उस्मानी सलातीन के मशहूर ज़माना अफसानवी शोहरत के हामिल फ़ौज यनीचरी ऐसे ही ग़ुलाम लड़कों पर मुश्तमिल होती थी। महमूद बराह रात सुल्तान मिस्र की ज़ेर निगरानी तरबियत पाकर रुकनुद्दीन बैबरस के नाम से मिस्र की फ़ौज में शामिल हो गया और अपनी लियाकत और महारत के सबब मिस्री फ़ौज का सलाह शुमार होने लगा। सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस को 9वीं और आखिरी सलीबी जंग का हीरो भी तस्लीम किया जाता है। मंगोलों से फारिग होकर इसने शाम, फ़लस्तीन और मिस्र के ईसाई मकबूज़ात की तरफ तवज्जो दी और एक के बाद एक ईसाई इलाकों को फ़तह करना शुरू किया। फ़्रांस का शहंशाह लुई नहम यरूशलेम हमारा है के नारे लगाता हुआ यूरोप की सलीबी अफवाज नाइटस और टेम्पलर्स को साथ लिए मिस्र पर हमला आवर हो गया। सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस ने यहाँ भी शहंशाह लुई नहम का डटकर मुकाबला किया और सलीबियों को इबरतनाक शिकस्त से दो चार किया। फ़्रांस का शहंशाह लुई नहम बैबरस के हाथों गिरफ़्तार हो गया और बाद में इसे कसीर रकम के एवज़ रहा किया गया। इस सलीबी जंग के बाद दोबारा यूरोपीय अफवाज सलीबी जंग के नाम पर आलम इस्लाम पर हमला आवर नहीं हुई और इस तरह इसे आखिरी सलीबी जंग कहा जाता है। सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस का ऐनुल जुलूद, जिसका हम आगे जिक्र करेंगे, के अलावा एक और अनमोल कारनामा है जो अक्सर लोगों के इल्म में नहीं, वो खिलाफत अब्बासिया का अहिया है। सकूत बगदाद के बाद आलम इस्लाम खिलाफत जैसी मरकज़ियत से महरूम हो चुका था। आलम इस्लाम पर सख्ता तारी था कि खिलाफत के ख़ात्मे के बाद अब इसका अहिया कैसे और किसके हाथों होगा। अल्लाह ताला ने इस मुबारक काम के लिए भी सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस का इंतखाब किया। खलीफा ज़ाहिर का एक बेटा अबुल कासिम अहमद मंगोल कैद से रहा होकर मिस्र आ गया। सुल्तान बैबरस इसे काहिरा ले आया और इस वक्त के मशहूर आलिम दीन अज़ीज़ुद्दीन अब्दुस्सलाम के सामने अबुल कासिम के हाथ पर बैत खिलाफत करते हुए खिलाफत अब्बासिया का इहिया किया। इस तरह आलम इस्लाम को खिलाफत अब्बासिया मिस्र के रूप में मरकज़ियत हासिल हो गई। अगरचे ये खिलाफत बराए नाम होती थी और इक़्तिदार ममलूक सुल्तान के पास ही होता था, मगर फिर भी खलीफा को आलम इस्लाम में एक एहतराम हासिल था। यह खिलाफत उस्मानिया तुर्कों के हाथों मिस्र की फ़तह तक कायम रही और फिर बाद में खिलाफत का इदारा उस्मानी तुर्कों को मुंतकिल हो गया। इसके अलावा सूडान के ईसाई बादशाह ड्यूड को भी सुल्तान बैबरस ने शिकस्त से दो चार किया
اور کلا الموت کے باطنی حشیشین فدائیوں کے خلاف بھی سلطان بیبرس نے حملے کیے۔ عالم اسلام کا یہ عظیم سالار اور مجاہد اعظم 1273 میں اس دار فانی سے کوچ کر گیا۔ منگول سیلاب سے حرمین شریف کی حفاظت، فرانس کے شہنشاہ سے بیت المقدس کا دفاع اور بغداد کی تباہی کے بعد خلافت اسلامیہ کا دوبارہ احیاء سلطان رکن الدین بیبرس کے وہ سنہری کارنامے ہیں جو اسے ہمیشہ تاریخ اسلام میں زندہ جاویداں رکھیں گے۔ تو دوستو، اب ہم بات کریں گے کہ مارکہ عین الجلود اسلامی تاریخ میں کیا اہمیت رکھتا ہے۔ مارکہ عین الجلود کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے 13ویں صدی عیسوی کے سیاسی منظرنامے کو دیکھنا پڑے گا۔ یہ صدی عالم اسلام کے لیے نہایت پراشوب تھی، اور اس صدی میں جتنے مسلمان شہید ہوئے اتنے شاید نہ اس سے پہلے شہید ہوئے نہ اس کے بعد۔ 13ویں صدی عیسوی میں منگولیا سے اٹھنے والا طوفان بلاخیز 1 کروڑ مسلمانوں کو بہا کے لے گیا۔ چنگیز خان نے پہلے تو چین کی عظیم تاریخی سلطنت کو ختم کیا، پھر اس نے ماوراء النہر کے علاقوں کا رخ کرتے ہوئے سمرقند، بخارا، تاشقند اور نسا سے لے کر خراسان کے علاقے، ہرات تک اور نیشاپور سے لے کر دریائے سندھ کے ساحلی علاقوں تک تباہی اور بربادی کی داستانیں رقم کی۔ وسیع ایشیا اور چین کے بعد مشرقی یورپ اور روس کے علاقے چنگیز خان کا شکار بنے۔ چنگیز خان کی وفات کے بعد اوکتائی خان اس کا جانشین بنا۔ 1246 میں اوکتائی خان کا بیٹا گیوک خان تیسرا خاقان اعظم منتخب ہوا، اور 1251 میں منگو خان جو تولئی خان کا بیٹا تھا وہ چوتھا خاقان بنا۔ خاقان کی تبدیلیوں کے باوجود بھی ترک منگول سلطنت کے حملے ارد گرد کے علاقوں میں جاری رہے، اور اب ان کا نشانہ مسلمانوں کے علاوہ دوسری قومیں بھی بننے لگیں، جن میں یورپی اور روسی قومیں بھی شامل تھیں۔ ہلاکو خان نے منگو خان کے گورنر کی حیثیت سے بغداد پر حملہ کر کے خلافت عباسیہ کا خاتمہ کیا، جس کا ذکر ہم نے گزشتہ ویڈیو میں کیا تھا۔ بغداد کے ساتھ ساتھ موصل، حلب اور دمشق بھی ہلاکو خان کے ہاتھوں فتح ہوئے۔ دمشق کے سوا عراق اور شام کے اکثر شہروں کو بغداد جیسی قتل و غارت گیری کا نشانہ بنایا گیا۔ اس طرح تاتاری یلغار وسطی ایشیا سے نکل کر ایران، افغانستان، چین، روس اور ہندوستان کے اکثر علاقوں، مشرقی یورپ، شام، فلسطین اور عراق کو نگل کر مصر کے دروازے تک پہنچ گئی۔ 1241 میں ترک منگولوں نے لاہور پر حملہ کرتے ہوئے اس شہر کو بھی تخت و تاراج کر دیا۔ باتو خان بلغاریہ پر قبضہ کر چکا تھا، اور اس نے جرمنوں کو بھی شکست سے دوچار کیا۔ اسی سال ترک منگولوں نے شاہ ہنگری کو بھی شکست دے دی۔ مختصر یہ کہ 13ویں صدی عیسوی کے وسط میں منگول وسطی ایشیا سے نکل کر چاروں طرف پھیل گئے تھے، اور ہر طرف ان کی قتل و غارت گیری اور فتوحات جاری تھیں۔ منگول سلطنت 4 حصوں میں تقسیم ہو گئی تھی، مگر منگولیا کا خان اب بھی پوری سلطنت کا حکمران سمجھا جاتا تھا۔ ایسے میں ہلاکو خان 3 لاکھ کے لشکر کے ہمراہ عراق، شام، فلسطین کے شہروں کو فتح کر کے مصر پر حملہ آور ہو گیا۔ مصر کے بعد اب براہ راست منگول خطرہ حجاز کے مقدس سرزمین کے سامنے آ گیا تھا، جس میں مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے شہر آباد تھے۔ یعنی اگر ہلاکو خان مصر کو بھی فتح کر لیتا تو اس کے بعد حجاز کے مقدس مقامات تک اس کی راہ میں کوئی قابل ذکر حکومت نہیں تھی۔ 1260 عیسوی بمطابق 658 ہجری رمضان المبارک میں مصر اور شام کے سرحدی علاقے عین جلود کے مقام پر ہلاکو خان کی 3 لاکھ فوج مصر کے مملوک سلطان کے 20,000 کے مختصر سے دستے کے سامنے کھڑی تھی۔ عین الجلود کے معنی جلود کا چشمہ کے ہیں۔ اس علاقے میں اب ہلاکو خان 3 لاکھ کے لشکر کے ساتھ مصر پر حملہ آور تھا۔ اس وقت مصر کا حاکم مملوک سلطان سیف الدین تھا، اور رکن الدین بیبرس اس کا سپہ سالار۔ سلطان کی فوج کسی بھی طرح 3 لاکھ کے لشکر کا مقابلہ کرنے کے قابل نہ تھی۔ اب مصر کی شکست کا مطلب تھا کہ ہلاکو خان کی رسائی حجاز مقدس کے شہروں اور حرمین شریف تک ہو جاتی، اور پھر مراکش، شمالی افریقہ کے مسلم علاقے، اور پھر اندلس۔ مگر اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے عالم اسلام کو بچا لیا۔ ایک معجزہ رونما ہوا، اور ہلاکو خان کو اپنی فوج کا ایک بڑا حصہ لے کر قراقرم واپس جانا پڑا۔ قراقرم کے چوتھے خاقان اعظم منگو خان کا انتقال ہو گیا، اور دنیا بھر سے تاتاری شہزادے قراقرم کے مرکزی جرگے قرولتائی کہا جاتا تھا، اس میں شرکت کرنے کے لیے قراقرم روانہ ہو گئے۔
ہلاکو خان نے اپنے نائب قطبغہ خان کو 20,000 کا لشکر سونپ کر واپس قراقرم کی راہ اختیار کی۔ اس کے بعد دونوں افواج میں خط و کتابت کا سلسلہ جاری ہو گیا۔ عین جالوت کے میدان میں منگول سالار قطبغہ خان اپنے لشکر کے ساتھ مقیم تھا کہ سلطان اور امیر رکن الدین بیبرس افواج مصر کے ساتھ موجود ہوئے۔ ہلاکو خان کی روانگی کے بعد دونوں لشکروں میں عددی توازن قریباً برابر تھا، کیونکہ تاتاری لشکر کا بڑا حصہ ہلاکو خان اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ عملی طور پر افواج کی کمان رکن الدین بیبرس کے پاس تھی۔ بیبرس تاتاریوں کے قصے سن کر کہا کرتا تھا کہ وقت آنے دو، ہم ان وحشیوں کو بتا دیں گے کہ صرف وہی لڑنا نہیں جانتے، بلکہ دنیا میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو ان کی گردنیں دبوچ سکتے ہیں۔ قطبغہ خان کو ہلاکو خان کی طرف سے واضح ہدایات تھیں کہ اس کی واپسی تک اسی جگہ پر قیام کرے اور مصر پر ہرگز حملہ آور نہ ہو۔ امیر رکن الدین بیبرس کو جب ہلاکو خان کی واپسی کی اطلاع ملی تو اس نے سلطان کو فوراً منگولوں پر حملہ کرنے کا مشورہ دیا۔ اس طرح باقاعدہ طور پر آگے بڑھ کر رکن الدین بیبرس نے منگول لشکر پر حملہ کر دیا۔ عین جالوت کے اس تاریخ ساز جنگ میں رکن الدین بیبرس نے تاتاریوں پر ان کا اپنا طریقہ حرب استعمال کیا۔ اس نے اپنے چند دستے ایک گھاٹی میں گھات لگا کر بٹھا دیے۔ بیبرس نے ابتدائی طور پر پسپائی کا انداز اختیار کیا اور منگول اس کی چال میں آ کر گھاٹی میں پھنس گئے۔ گھاٹی میں گھات لگائے محفوظ مصری دستے نے منگولوں کو تہس نہس کر دیا۔ منگول لشکر میں ابتری پھیل گئی اور وہ دو اطراف سے مسلمانوں میں گر گئے۔ بیبرس نے منگول فوج کا قتل عام کیا اور انہیں اس بری طرح سے مارا کہ تاریخ میں اس سے پہلے تاتاریوں کے ساتھ پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا۔ قطبغہ خان بیبرس کے ہاتھوں گرفتار ہوا اور بیبرس نے اسے قتل کر دیا۔ منگول لشکر مکمل طور پر قتل یا گرفتار ہو گیا تھا۔ مقتول سالار قطبغہ خان کی لاش کی نمائش قاہرہ کی گلیوں میں تاتاری قیدیوں کے ساتھ کی گئی اور بعد ازاں ان قیدیوں کو بھی قتل کیا گیا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔